ہے کہ اپنے مومن بندوں کو مدد فرماتے ہیں تو یہ چیچنز کے ساتھ کیا ہو گیا؟ بہت تکلیف ہے یہ سب کچھ. بات یہ ہے کہ ان کے ساتھ جو ہو گیا سو ہو گیا, اور مجھے تو اپنی فکر ہو رہی ہے کہ ہمارے یہاں پٹائی ہو جائے ان کی وجہ سے. ہمارے پاس کوئی جواب نہیں. 55 ملک اور سارے ہی بےغیرتی کو اتر آئے, اور ہمارے ایک بھائی کو انہوں نے گویا کہ صفائی رستی سے مٹایا, یہ مٹانے کی کوشش کی. وہ مٹیں گے نہیں, وہ لوگ چلے ہیں, یہ میں آپ کو بتا دوں ان شاء اللہ تعالیٰ. اور جس طرح سے افغانستان سے ذہین ہو کے گیا ہے یہ ریچ, ایسی اللہ اس کو پھر ایک اور جنت عطا. لیکن سوال یہ ہے کہ افغانستان کے قضیے میں تو دنیا کی طاقتیں آ گئی, بس امریکہ بہادر آ گیا, اس کو سپر پاور کے درجے سے گھٹانے کے لیے عالم اسلام کی اور طاقت ممالک آ گئے. یہاں یوں لگتا ہے کہ سب لوگ جو ہے بے طاقت ہو گئے. دل میں بہت دکھ ہے, لیکن ایک بات میں آپ کو راز کی بتا رہا ہوں. جن دنوں بوسنیا انہی حالات سے گزر رہا تھا, تو بوسنیا کی سفیر ساجدہ سلاجک خدا اور میرے گھر تشریف لائے. بہت اہل علم عورت تھی, بہت سمجھدار, بچوں سے بہت دل گل مل گئی. وہ میرے بچوں نے ان سے ایک سوال کیا کہ بوسنیا کے مسلمان تو بڑے ہی ماڈرن ہیں, وہ تو فنڈامنٹلسٹ نہیں ہیں, پھر ان کے ساتھ یہ سلوک کیوں ہو رہا ہے؟ اس خاتون نے جو جواب دیا وہ میں آپ کو سنانا چاہتا ہوں, اور وہ اس سوال کا جواب ہے. اس خاتون نے یہ کہا میرے بچوں سے کہ ہمارا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہم مسلمان ہوتے ہوئے بھی مسلمان نہیں. صحیح ہے. اور ہمیں کوئی اگر یہ بتائے کہ تم یہودیوں سے عیسائیوں سے کوئی الگ قوم ہو, یہ شراب پیتے ہیں اس لیے پیتے ہیں کہ یہ مسلمان نہیں ہے, تم کیوں پیتے ہو تو مسلمان, یہ خنزیر کا دودھ اس لیے کھاتے ہیں کہ یہ مسلمان نہیں ہے, تم کیوں کھاتے ہو, یہ نماز نہیں پڑھتے, ان کو نہیں پڑھنی چاہیے, ان پہ فرق نہیں ہے, تم جو فرض ہے تم کیوں نہیں پڑھتے, تمہاری یہ چیز کیا رکھان ہے, تمہاری یہ تشخص ہے, تمہاری یہ خوبی ہے, تمہاری یہ آئیڈینٹی ہے, یہ پہچان ہے, تمہاری یہ دینی غیرت ہونی چاہیے, تم یہودی ہو عیسائیوں میں سے نہیں ہو, ایک الگ قوم ہو. کہتے ہیں یہ سمجھانا کسی کے بس کی بات نہیں. اگر تمہارے ابا جان 100 اور علماء کی ٹیم لے کے جاتے اور 100 سال تک مجھے سمجھاتے رہتے تو ہم نہ سمجھ گئے. 2 سال میں انہوں نے کوئی سمجھا دیا. 2 سال میں جو انہوں نے ہم پہ ظلم کیے ہیں اس میں ہماری قوم یہ سوچنے پہ مجبور ہو گئی کہ یار ہمارا ظلم کیا ہے, ہم کیا ہیں, یہ کیا ہیں, ہمیں کیوں مارا جا رہا ہے, ہم تو سوئے ہوئے تھے, ہم تو کبھی بھی نہ جاتے, کوئی تقریر کوئی تحریر ہمیں نہ لگا سکتی, لیکن ان کے کوڑے نے ہم کو جگا دیا. یہی آپ کو سو میں افغانستان کی جو قوم کھڑی ہو گئی ہے, جو نئی نسل, وہ آسانی سے اب بیٹھنے والی نہیں ہے, آپ کو نہیں بیٹھنے دے, ذرا سا ان کو آرام آ لینے دے تو آپ کو بھی آرام سے نہیں بیٹھنے دے. تو قوم میں نہائی ہوئی ہے, قوم ہے جا چکی ہے, یہ چیچنز بھی جاگے ہوئے لوگ ہیں جتنے بھی بچ گئے, لیکن جتنے بچ گئے
वो फिर बाकी दुनिया को इस कुफर के आलम में आराम से बैठे। असल बात है 500 साल से हम सोए हुए, ये कुदरत का घोड़ा है जो हमें चला रहा है, और मुझे उम्मीद है कि 21वीं सदी में जब हम दाखिल होंगे तो आंखें बंदे हुए कुछ कुछ जागते हुए होता है। इसलिए अफसोस तो बहुत है इसका, और बचपन ममालिक की इतनी बेहिसी रोने लगा, लेकिन अल्लाह से उम्मीद है कि कोई सूरत ऐसी जगह फरमाएंगे। आगे वे भी तो बदनसीबी की बात है, अगर अमेरिका 52 रियासतों पे एक मुल्क बना सकता है तो हम 55 रियासतों पे एक फेडरेशन क्यों नहीं बना सकते। अगर यूरोप के ममालिक ने अपनी एक तजारती मंडी बना सकते हैं, यूरोपियन कॉमन मार्केट बना सकते हैं, अपनी करेंसी बना सकते हैं, तो उन्हें क्या मुसीबत, हम कभी बना सकते। वो अगर एक यूनाइटेड नेशन बना सकते हैं जो दुनिया का सबसे बेईमान इदारा है, उससे बड़ा बेईमान इदारा पूरी दुनिया में कोई नहीं। हम अपने यूनाइटेड नेशन क्यों नहीं बना सकते, हम अपना बैंक क्यों नहीं बना सकते, हम अपनी बहुत अफवाही अदालत क्यों नहीं बना सकते। लेकिन उस वक्त तक नहीं बनाएंगे जब तक कि कई कोशनियां कई कोसों को कई चेजनिया में से हम गुजर जाए। यह कुदरत का निशान है, ये कश्मीर, ये अफगानिस्तान, ये फलस्तीन, ये सारे नजारे जो हैं, हम अपनी आंखों से देखेंगे तो कुछ हिस कुछ शोर बेदार होगा।